بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ڈیس ٹیسٹ ماسٹر کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, ہم نے جو سلسلہ شروع کیا ہے دی کی ٹو سکسیس, اسی سلسلے میں آج پارٹ 48 اپلوڈ کر لیتے ہیں, 48 نمبر پارٹ اپلوڈ کر لیتے ہیں. اس سے پہلے 47 پارٹس ہو چکے ہیں, جن دوستوں کو ان کی ضرورت ہے تو ان تمام کی لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ ان کو وزٹ کر کے واچ کر سکتے ہیں. اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں. تو شروع کرتے ہیں آج کا پارٹ. آج کا پہلا کوشچن ہمارے پاس ہے دس ون, احد از لوکیٹڈ نیئر مدینہ. احد کا میدان یا احد کا پہاڑ, اس کے ساتھ ایک میدان بھی ہے اور پہاڑ بھی ہے, دونوں ایک ساتھ ہیں. تو یہ مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر ہے دوستو, جہاں پر غزوہ احد ہوا تھا. آگے کوشچن, احد از 3 مائلز فرام مدینہ. اینڈ نیکسٹ کوشچن, عبداللہ بن ابی اکمپنیڈ وتھ 300 مین. عبداللہ بن ابی ایک منافق تھا, بظاہر اسلام لے آیا تھا لیکن اصل میں منافق تھا. تو واقعہ کچھ اس طرح ہوا کہ غزوہ احد کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صحابہ کرام سے مشورہ مانگا کہ شہر میں رہ کر مقابلہ کیا جائے یا کہ باہر میدان میں نکل جائے, مختصر یہ کہ بہت سارے صحابہ کرام نے مشورہ دیا کہ باہر نکلتے ہیں, اور عبداللہ بن ابی نے یہ مشورہ دیا کہ شہر کے اندر رہ کر اپنی عبادت کرتے ہیں. بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مشورہ سے پھر قافلہ روانہ ہوا. تو ایک مقام تھا اشوت, آئی تھنک کچھ اس طرح اشوت, اس طرح ایک مقام تھا راستے میں. تو عبداللہ بن ابی بابا اپنے 300 ساتھیوں واپس ہوا یہ کہہ کر کہ اس کا مشورہ نہیں مانا گیا. تو یہ راستے میں اپنے 300 ساتھیوں کے سمیت واپس ہوا تھا دوستو, اور یہ واقعہ جنگ احد کا ہے. آگے کوشچن ہے کہ 50 آرچر تیر اندوز اسی جنگ میں, اسی غزوہ میں عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 50 تیر اندوزوں کا ایک دستہ احد پہاڑ کے ایک درہ جہاں سے راستہ آ رہا تھا, وہاں پر مخالفین کا راستہ روکنے کے لیے 50 تیر اندازوں کو مقرر فرمایا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. آگے نیکسٹ کوشچن ہے, ام حکیم واز دا گرینڈ ڈاکٹر آف, اور ناٹ ڈاکٹر بلکہ ڈاکٹر آف ابو جہل. ام حکیم یہ ابو جہل کی نواسی تھی, گرینڈ ڈاکٹر تھی. آگے دیکھیے کوشچن دوستو, دس ون, بنو نذیر ٹرائب سیٹل ان خیبر افٹر ایکسپیلڈ فرام مدینہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ہجرت فرمائی تو مدینہ میں یہودیوں کے 3 قبائل تھے, اس میں ایک بنو نذیر بھی تھے. جب اس کو نکالا گیا مدینہ سے تو یہ لوگ خیبر میں سیٹل ہو گئے, اور خیبر جو ہے یہ مدینہ سے 150 کلومیٹر کے فاصلے پر آئی تھنک سو ہے. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ڈگ ٹرینچ الانگ دا بارڈر آف سائریا. اینڈ دا نیکسٹ کوشچن, 300 مین ڈگ دا ڈج, یہ جنگ خندق کے بارے میں ہے کہ وہ 3000 خندق کودنے میں 3000 مسلمان تھے دوستو. آگے دیکھیں, ان بیٹل آف احزاب پائرسنگ بلاسٹ آف کولڈ وائن, چونکہ جنگ احزاب جس کو جنگ خندق بھی کہتے ہیں, خندق کودی گئی تو قریش یا مشرکین کا جو فوجی دستہ تھا وہ
خندق کے دوسری طرف تھا، اور ایک رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے انتہائی سخت ہوا آئی اور تمام کے خیموں کو تس تس کر کے وہ باندھ گئے تھے. خیبر از لوکیٹڈ نیئر مدینہ، اے 20 کلومیٹر ڈسٹینس، 20 کلومیٹر 150 مائلس. یہ اس میں کسی جگہ میں نے 150 کلومیٹر کا پڑھا ہے 20 کلومیٹر. بہرحال اس کو کنفرم کر سکتے ہو تو کر لو. آگے دیکھیں، دا سینٹر آف جیوش پاپولیشن ان عربیہ خیبر، یہودیوں کا جو مرکز ہے وہ خیبر ہے، اس وقت خیبر تھا دوستو. آگے دیکھیں، اگینسٹ خیبر مسلم آرمی واز، جنگ خیبر میں مسلمانوں کی تعداد 1600 تھی. اینڈ خیبر واز کیپچر 20 ڈیز، خیبر 20 دنوں میں پتہ ہوا تھا دوستو. خیبر از لوکیٹڈ نیئر دا بارڈر آف سائریا، وہاں پر لوکیٹڈ ہے موتا، جنگ موتا واز سچویٹڈ ان سائریا، یہ سائریا میں ہے، یہ جنگ موتا بھی ہوا تھا دوستو. اور آرمی آف 3000 مین واز سینٹ ٹو موتا، اس میں مسلمانوں کی تعداد 3000 تھی، انڈر زید بن حارث. زید بن حارث جب شہید ہو گئے تھے دوستو اس جنگ میں، جنگ موتا میں، تو پھر جھنڈا جو تھا وہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں دیا گیا، اور جنگ اور جب جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تو عبداللہ بن رواحہ نے دستے کا جھنڈا سنبھالا، اور اس کی شہادت کے بعد آخر میں خالد بن ولید نے قیادت کی، اور اس کی قیادت میں جنگ جیتی گئی. تو کوشچن ہے کہ آفٹر دا ڈیتھ آف زید بن حارث، حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھے وہی کوشچن ہے کہ اس کو اور لیڈر بنایا گیا پھر انڈر خالد's لیڈرشپ، اور پھر آخر میں اس کے درمیان میں پھر عبداللہ بن رواحہ بھی آئے تھے، اور اس کی شہادت کے بعد خالد بن ولید نے لیڈرشپ سنبھالی اور جنگ جیت کیا. آگے دیکھیں، بیٹل آف موتا ٹک پلیس ان 8 ہجری، تھا ٹرائب آف خزا جائن مسلم آفٹر سٹی آف ہدیبیا اینڈ ہنین، بیٹل آف ہنین پارٹ ان 8 ہجری، اور مسلم آرمی فار ہنین واس 1400 تھی دوستو، 14,000. سیج آف طائف واس لیڈ ان 9 ہجری، طائف کا سیج وہاں سے رکھو کہتے ہیں. یہ 9 ہجری نہیں ہو سکتا، یہ 8 ہجری، کیونکہ ہنین اور طائف، ہنین کے فوراً بعد ہنین میں جو کچھ مشرکین طائف بھاگ کر چلے گئے تھے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طائف کا محاصرہ بھی کیا تھا، تو یہ بھی 8 ہجری ہے دوستو. تبوک ایکسپیڈیشن ٹو پلیس، جنگ تبوک جو کیا قصوہ تبوک جو کہ آخری تھا، اور یہ 9 ہجری میں ہوا تھا. ان 9 ہجری دیئر واس، اور 9 ہجری میں حجاز میں قحط پڑی تھی دوستو، فیمین قحط کو کہتے ہیں، اور 9 ہجری میں پانی کی قلت تھی، اسکیئرسٹی آف واٹر ان مدینہ. اور قرآن میں جنگ تبوک کو اس کو سٹریٹ نیس کے نام سے یاد کیا ہے، کانکسٹ آف مکہ کارڈ فتح مکہ کو عام الفتح کے نام سے یاد کیا گیا ہے. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، پسند آنے کی صورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.